کچھ باتیں اردو میں، کیونکہ ریاست کو اس کی زبان میں سمجھانا بہت ضروری ہے. یہ گونگے ہیں، یہ بہرے ہیں، ان کے پاس بس ہتھیار ہے اور ہمارے پاس اسلحہ ہے، سینہ ہے، جگر ہے اور قوم پر مر مٹنے والی اتنی بہادر قوم ہے. وہ تنخواہ دار ملازموں کو بھرتی کر کے سمجھتے ہیں کہ بلوچ کو غلام رکھیں گے. ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ جن آقاؤں کے غلام ہیں بلوچ ہیں، ان کے خلاف بھی جنگ لڑیں گے. وہ جن سامراجی قوتوں کے تلوے چاٹتے ہیں نا بلوچ نے، ان کو بھی منہ کی بات دلائی ہے. میرے مہربان بلوچ بہادر قوم کی بیٹیوں، میں مارنگ آپ سب کی ہمت اور جرت کو سب سلام پیش کرتی ہوں. اس ریاست کے پاس ایک طاقت تھی، وہ طاقت یہ تھی کہ کس طرح بلوچ کو ڈرایا جائے، اور ڈرانے کے لیے ریاست نے اپنی پوری مشین
भी होती, चुन चुन कर उनको पकड़ा गया, चुन चुन कर उनकी लाशें फेंकी गई। नफरत की इंतहा तो देखे, उनके लाशों पर, इनके सीनों पर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा भी लिखा गया, मगर वो डरा ना सके इस कौम को। उस खौफ को हमने तोड़ दिया है। कौमें उस वक्त गुलाम हो जाती है जब वो डरती हैं, वो डर के मारे खामोशी इख्तियार करती हैं। मगर वो कौम जो डर को पीछे करके आगे आए और रियासत की बंदूक, उसकी तोपों का सामना अपने जिगर और असले से करे, उसको कोई भी पीछे नहीं हटा सकता। आज मैं अपने सरजमीन के इन नौजवानों को देख रही हूँ, इन शेरजाद औरतों को देख रही हूँ, इन बच्चों को देख रही हूँ, इन बुजुर्गों को देख रही हूँ। मेरा सीना फख्र से ऊपर हो रहा है। मुझे फख्र है, आप सब पर फख्र है। मैं आप सब लोग को बेखौफ होकर देख रही हूँ। मुझे आज इस जलसे में इनकलाब की बू आ रही है, वो इनकलाब जिसका ख्वाब हमारे शहीदों ने देखा, वो इनकलाब जिसके लिए ये माएं 15-15 सालों से तड़प रही है। उनकी आंखों के आंसू खुश्क हो चुके हैं, उनकी पूरी हड्डियों में जान नहीं रही है कि वो अब तस्वीर उठा सके। माएं अपने बेटों की पैदाइश पर रोते हैं, तड़पते हैं। आज इस पाकिस्तानी रियासत में हम जब यहाँ सब बैठे हुए हैं, एक 8वीं क्लास की जमात के बच्चे को वहाँ अगवा किया है। हो पाकिस्तानी रियासत, उसके खूंखार फौजियों ने सिर्फ और सिर्फ खूंखारी की है हमारे लोगों में। उसने सिर्फ खौफ फैलाया है हमारे लोगों के दरमियान। लेकिन याद रखें, जब भी तारीख लिखी जाएगी बलूचिस्तान की, तब तक तारीख के सफ़ों में ये भी लिखा जाएगा कि बलूचों की इतनी बहादुर नौजवान नस्ल थी जिसने खौफ को पीछे कर दिया और रियासत के सामने निहत्ते खड़े हो गए। लेकिन ये हम नहीं हैं, ये सब हमारे मुकद्दस शहीदों का खून है, उनकी कुर्बानियां हैं, जो आज भी हम खड़े हैं और आज भी पाकिस्तान के सामने उसी दीदा दिलेरी से इसका मुकाबला कर रहे हैं। आज मैं मारंग आप सबसे, आपकी बहन होकर, आपकी बलूचिस्तान की बेटी होकर हाथ जोड़कर अपील करती हूँ कि मैं रहूं या ना रहूं, ये अवामी तहरीक आप सबकी अमानत है। इस पे ख़यानत नहीं करना है, अभी डरना नहीं है, अभी डरना नहीं है। पाकिस्तान और उसके नाम में दानिश्वर बैठकर सोच रहे हैं कि बलोच जज्बाती है, एक हफ्ते बाद वो चुप हो जाएगा। उसको बताना है कि बलोच जज्बाती नहीं है, नजरियाती है। जिस तरह 21 फरवरी ढाका में उन नौजवानों को मारा गया जो अपनी कौमी जुबान के लिए एहतजाज कर रहे थे, उस तरह 21 दिसंबर जब आपकी औरतों की शलवारें खींची गई, उस दिन को याद रखना है, उस दिन को भूलना नहीं है। अपनी याददाश्तों में खुरच खुरच के उस दिन को याद रखना कि जब आपकी औरतों के हौसले इतने मजबूत थे तो बट्टे तो निकाल दिए इन्होंने, फिर शलवारों पर हाथ लगाया बेगैरतों ने। वो निकले हुए दुपट्टे ये औरतें आपके सामने लाई है एक मेड़ के तौर पर कि यकजा हो जाओ, यकजा हो जाओ। इस कौम को देखो, ये बदबख्त वही कौम है जिसने बंगालियों की औरतों की अस्मत करी की। ये हम पर रहम नहीं करेगी, ये कभी रहम नहीं कर सकती हम पर। हमें कहा जाता है कि बलोच एक बदनसीब कौम है और हमारे मुकद्दर में लिखा है कि हम इस तरह दर पदर की टोकरे खाएं। हमें कहा जाता है कि सब्र करें, एक और दुनिया भी है। उन्होंने अपने तमाम के तमाम उन मजहबी शिद्दत परस्तों को हमारे तरफ बेच दिया है कि बलोच सब्र का घूंट है। मैं आप सबको बताना चाहती हूँ, ये बदनसीबी नहीं है, बल्कि ये जालिम और मजलूम के दरमियान जंग है। वो जंग जो पाकिस्तान ने छेड़ी है, जो तब तक जारी रहेगी, तब तक
है। ये कोई रिवायती जलसागाह नहीं है, ना ये कोई रिवायती जलसा है, बल्कि ये तहरीक बलूचिस्तान भर की आवाज है। और जहाँ जहाँ बलोच आबाद है उन सब की आवाज है, उन सब के लिए हम आवाज उठाएंगे। बलूचिस्तान में जारी जिबरी गुमशुदगियों, झूठे फौजी ऑपरेशंस, बलूचिस्तान में कत्ल वारत और बलूचिस्तान के लोगों को दर बदर मुहाजिरीन की तरह जिंदगी गुजारने पर मजबूर करने वाली रियासत के खिलाफ है। ये तहरीक नौकंडी से लेकर परोम तक, परोम के बॉर्डर तक तमाम मजदूरों की तहरीक है। ये तहरीक जीवनी से लेकर कराची तक तमाम बलोच माहिगीरों की तहरीक है। ये तहरीक कोई सुलेमान से लेकर मकरान तक हर चरवाहे के लिए आवाज उठाएगी, सबके लिए आवाज उठाएंगे हम। पाकिस्तान के जालिम लश्कर ने अपने नापाक फौजियों को ट्रेनिंग दी हुई है कि कैसे रात गए बुज़दिलों की तरह बलोचों के घरों पर हमलावर हो जाओ। ये वही बुज़दिल है जिनकी पतलूनें बंगालियों ने उतारी थी। जब अपने से ताकतवर फौज के सामने आते हैं तो पतलूनें उतर जाती है, मगर उनको ये हकीकत नहीं भूलना चाहिए कि ये धरती मीर मेहराब खान की धरती है, ये धरती अब्दुल अजीज कुर्द की धरती है, और ये धरती नवाब खैर बख्श की धरती है, शहीद बालाक्ष की धरती है, शहीद बानू करीमा की धरती है। ये डराने से डरने वाले नहीं हैं, ये मारने से रुकने वाले नहीं हैं। आओ वो लोग जो बोलते थे कि बलोचों की तादाद चंद में, आओ इस इनकलाब को देखो, इन लोगों को देखो इन्हें, आओ देखो, आंखें खोल कर इस अवामी ताकत को देखो। जो तुम्हारी डॉलरों से भर कर तुमने हमारी कौम को पीछे करने की कोशिश की। यहाँ हर घर ने एक शहीद को कांधा दिया है, यहाँ हर घर ऐसा है, हर माँ के दिल में ये डर है कि कब ये फौजी आकर उसको पकड़ेंगे या उसके बेटे को पकड़ेंगे। मैं आज इस अवामी इज्तिमा में शरीक जितने भी लोग हैं उन सब से मैं दस्तबंदी करती हूँ, अपील करती हूँ कि रियासत की तमाम पॉलिसियों के खिलाफ यकजा हो जाओ। जाती जिंदगी को छोड़कर कौमी जिंदगी, कौमी शऊर के लिए अपनी जिंदगी को वक्फ कर दो। कौमी एहसासात के बगैर, कौमी शऊर के बगैर हमारी जिंदगी कोई मायने नहीं रखती है। और वो लोग जिन्होंने बलोचों में तफरीक पैदा करने के लिए हमें इलाकों में बांटा, जुबानों में बांटा, मजहब में बांटा, कबाइलों में बांटा, आओ उन सबको जवाब दे कि हम हमारी एक ही पहचान है, वो बलोच है। और बलोच आज मजलूम है, बलोच आज गुलाम है, और जो इस हकीकत को नहीं मानता है वो बलोच की मुखालिफ रियासत का आमी है। बलोचिस्तान में बस अब दो ही फिरके हैं, एक जालिम, एक मजलूम। जो भी बलोच अपने अब सरबंदी करनी चाहिए, बलोचों अब नई सरबंदी की जरूरत है। ये सरबंदी होनी चाहिए कि कौन किस तरफ खड़ा है, कौन जालिम की तरफ खड़ा है और कौन मजलूम की तरफ खड़ा है। मैं पैगाम देना चाहती हूँ इस जलसेगाह से और उस नाम नेआब कौम परस्त को, जिसका काम यही है कि कैसे बलोचों के खून का सौदा किया जाए, कि बाज आ जाओ, बलोच अवाम खड़ी हुई है। ये 1948 नहीं है, ये 2023 है, और ये बंगाल नहीं है, ये बलूचिस्तान है। वो नामनियात कौम परस्त जो बलूचिस्तान के नाम पर दहाइयों से सियासत कर रहे हैं, जो लापता अफराद की बात करते हैं, जो अपनी खुददारियत की बात करते हैं, जो साइल और वसाइल की रखवाली का ढोंग रचाते हैं, वही रात के बैठकर अपने आकाओं के सामने बैठकर ये प्लानिंग करते हैं कैसे बलोचों को दबाया जाए, कैसे उनकी नजरकुशी की जाए।
کہ کون بلوچ ہے اور کون ہے جس نے صرف بلوچ کے نام پر سودا کیا ہے بلوچستان کی شہیدوں کے خون کا. میں آپ سب سے گزارش کرتی ہوں، یہ مارچ جب تربت سے نکلا تھا تب ایک خاندان تھا بالاج کا خاندان، ایک بہن تھی نجمہ، ایک بھائی تھا اجمل، ایک باپ تھا مولا بخش اور اس کا بھائی تھا یونس. وہ سب، ان سب نے اپنے ماتم کو ہمارے لیے نہیں کیا، انہوں نے اپنی لاش رکھ دی بلوچوں کے لیے. اور ہم نے پورے بلوچستان میں جگہ جگہ جا کر میڑ لے کر آئے ہیں ہم سب آپ پر کہ ابھی ایک ہو جاؤ، ابھی ایک ہو جاؤ، اپنے معصوم نوجوانوں کے لیے ایک ہو جاؤ. نہیں، یہ ہمارا نصیب نہیں ہے. اسلام آباد میں اس ٹھٹھرتی سردی میں جب میں نے بلوچ بچوں کو دیکھا تو میں نے بھی دیکھا کہ کاش یہ اسکول جاتے، کاش یہ یتیموں کی زندگی نہ گزارتے. میں نے ان بیوہ عورتوں کو دیکھا، میں نے ان کو دیکھا کہ کیسے وہ تڑپ رہی ہے کہ ان کے شوہر کہاں ہے. میں نے ان ماؤں کو دیکھا، وہ مائیں جن کے بچوں نے صرف ہمارے مستقبل کے لیے، بلوچ کی مستقبل کے لیے اپنی جوانی ٹارچر سیلوں میں دے دی. کیوں ذاکر کی مائیں اس کے لیے جدوجہد کرے؟ کیا آپ کی فرض نہیں بنتی ہے کہ آپ بھی ابھی ذاکر کی تصویر اٹھاؤ؟ کیا مٹا خان کی تصویر آپ نہیں اٹھا سکتے؟ کیا سمیع دین بس ڈاکٹر دین محمد کے لیے جدوجہد کرے؟ کیا ڈاکٹر دین محمد ہمارا اور آپ کا سیاسی ورکر نہیں تھا نا؟ وہ 16 سال سے وہ کس قید میں ہے؟ کس جرم کی سزا دے رہا ہے پاکستان اس کو؟ وہ ہر روز ہمیں مارنے آتے ہیں، ہر روز چھپ کر گیدڑ کی طرح وار کرتے ہیں. تو ہمیں بھی اب ہر روز اپنی تمام توانائی اس تحریک کو دینی پڑے گی. ہم اپنے آنے والے نسلوں کو سڑکوں پر رولتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے. ہم اپنے آنے والے نسلوں کو نہیں دیکھ سکتے کہ وہ پاکستان کے سامنے شرمندہ ہو. یہ تحریک بلوچستان کی بقا کی تحریک ہے. یہ تحریک ایسی ہی چلتی رہے گی. اس تحریک کو توانا کرنا اب ہر بلوچ کا بنیادی فرض ہے. ہم جب اسلام آباد کے لیے نکلے تھے تب ہمیں پتا تھا اسلام آباد میں بلوچ کے لیے انصاف نہیں ہے، لیکن ہم نے کیا کیا؟ ہم نے پاکستان کو اس کی جمہوری شکل دکھا دی. وہ جمہوریت جس کا وہ ڈنڈورا پیٹتا ہے نا، وہ دکھا دیا اس کو کیا ہے اس کی جمہوریت. اس کا آئین جو ہے نا ایک پیس آف پیپر بھی نہیں ہے. ہم وہاں گئے، ہم نے اس کی عدلیہ سے کہا کہ تم با اختیار ہو تو تمہیں شرم سے مقام سے ڈوب مرنا چاہیے. جب بالاج کی لاش کو پھینکا گیا نا، تم سب لوگ اس عدالتوں کو جلا دیتے. ہم نے اس ریاست کو ایکسپوز کر دیا ہے پوری دنیا کے سامنے اور ان بلوچوں کے سامنے بھی جو تقریباً 2 دہائیوں سے یہ بول رہے ہیں کہ بلوچوں میں کوئی سیاسی اسٹرگل نہیں ہے. کوئی ایسا آیا ہی نہیں جو بلوچستان کے جنرل خاص کو سپورٹ کر سکے. ہم گئے تھے، ہمارے پاس 80 سال کی بوڑھی عورتیں تھے. ہم پاکستان کے پاس گئے تھے کہ بھئی ہمارے بندوں کو اپنی عدالتوں میں پیش کرو، اپنی عدالتوں کو عزت دو. لیکن پاکستان نے کیا کیا؟ پاکستان نے خود کو ایکسپوز کر دیا. اس نے اپنی تمام مشینری لگا دی کہ وہ نفرتیں پھیلائے اور ہم نے اس نفرت کو جذب کیا. آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ کیا نفرت کی ہے اسلام آباد میں ہم سے. اگر آج بھی آپ کو لگتا ہے کہ اسلام آباد میں انصاف ہے اور اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے وہ نام نیاز سیاستدان جن کو اس چیز کی بخار پڑی تھی کہ بلوچ تو یہاں تک آ گئے، اب کیا کیا جائے؟ اب ان کو کیسے روکا جائے؟ کیسے ان کو پیچھے دھکیلا جائے؟ جنہوں نے ہمیں لاوارث قرار دے کر 30 دن ایک قید خانے میں رکھا، قاتلوں کو ہمارے سامنے بٹھا دیا کہ جاؤ مارو بلوچ عورتوں کو. سب بندی کی ضرورت ہے. اپنی قومی ذمہ داریوں کو سمجھے. نما قومی ذمہ داری انتو نما قومی ذمہ داری نما قومی ذمہ داری دا دے کہ نن ہچ دلو کارے مسکپن کہ ننا قومی تحریک کے غلط
تو آوار مسورت ایدو آرورانا تیٹی پاکستان سیٹی ٹی ہرشکی نماز آلبولتے بیزت کے ککنے اوفتے جی نمان دوارے نم کل آوار ہوتے تو آوار نم تینا مون بنتا مونم بلوچ نلقا بھی کشب نم بلوچ افیرے نم منا قاتلہ کورے داسام وقترے کسف بندی جی بگو بلوچ مظلوم ہے مظلومیت نائے لوٹی بگو آوار مگو اینو میں کل درخواست کے وائے کہ کتنا قبائلی جنگت ختم کرو دار ریاست شروع دے آنی خواہ سنے کہ بلوچ اسے ٹیلو تو جنگ کے اسے ٹیلو خلیر بٹے داکنا خواست رو میں اینو ما ایلو ایزا ایلو میں خواست کے وائے کہ قبائلی جنگت اتنا ختم کرو اسے مگو امو ریاست نمونا امو ریاست کی ایسے بلوچ برناس کی ایسے کتاب ایسے تو اللہ پاک او کتاب نوجوانوں دکھائی بابن تسلاسل کے بند کیکتا بندی کیکتا امو ریاست اینو اندکی ہمیں قبائلی امیرو معتبرتے اتیار تسوری امو اتیار تسوری کہ ننے بارے خلیر ننے حکمرانی کے دا کل تخلاف ننے منظم جد و جہد کروئیے میرے قوم کی شیرزال عورتوں میں آج آپ سب کو دیکھ کر بہت خوش ہوں مجھ سے جب بھی یہ سوال پوچھا جاتا تھا وہ حیران تھے دیکھیں تو صحیح پنجاب کا ظرف دیکھیں وہ بولتے ہیں پڑھا لکھا پنجاب عورتوں کو آزادی دینے کی ان کی بڑی بڑی تحریکیں ہمیں دیکھ کر حیران تھے بلوچ عورت ہو کر مارچ پہ نکلی بلوچ عورت ہو کر مرد بھی تمہارے پیچھے نکلے میں ان سے کہتی ہوں کہ یہ میری خوش قسمتی ہے کہ بلوچ عورت بلوچستان میں پیدا ہوئی ہے یہ میرا شرف ہے یہ میرا اعزاز ہے کہ میں بلوچستان میں پیدا ہوئی ہوں جہاں میرا مقام میرے قوم پرستوں نے مجھے اس سماج میں سب سے بڑا مقام دیا ہے جس طرح میں آپ سب سے مخاطب ہوں میرے بھائیوں جس طرح یہ وطن آپ کا ہے اس طرح بلوچ عورتوں کا بھی وطن ہے جس طرح آپ کو حق حاصل ہے کہ آپ سیاست کرے اور قومی تحریک میں شامل ہو جائے اس طرح بلوچ عورت کو بھی حق حاصل ہے کہ وہ بھی سیاست کرے اور قومی تحریک میں شامل ہو جائے جس طرح میں آپ سب سے یہی گزارش کرتی ہوں کہ یہ تحریک یہ آخری جنگ نہ صحیح لیکن یہ وہ جنگ ہے جس میں اب ہر عورت کو اپنے گھر سے نکلنا پڑے گا ہر عورت کو نکلنا پڑے گا ہر عورت کو نکلنا پڑے گا اپنے بچوں کے ہمراہ نکلنا پڑے گا اس میں بلوچستان کے ہر فرد کو اپنا حصہ دینا پڑے گا چاہے وہ 80 سالہ کا معاش ہے چاہے وہ عورت ہے چاہے وہ بچہ ہے چاہے وہ مرد ہے نکلو اپنے گھروں سے اور میں آپ سے کہتی ہوں اپنی عورتوں کو بنیادی تمام حقوق دے دو ان کو پڑھائی سے نہ روکے ان کو کسی بھی چیز سے نہ روکے اور ثابت کرے اس ریاست کو کہ ہم آزاد اور تہذیب یافتہ قوموں کی طرح اس زمین میں وجود رکھتے ہیں ہمارے یہاں عورت اور مرد دونوں برابر ہے دونوں ہی قوم کے حصے ہیں اور اسی طرح بلوچ عورتوں کو بھی میرا یہی پیغام ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ انصاف ہو تو اپنے گھروں سے نکلیں اپنے بیٹوں کو بلوچ تحریک کے ساتھ جوڑیں اپنے بیٹوں کو بہادری کے قصے سنائیں انہیں بہادر بنائیں انہیں نڈر بنائیں انہیں خوفزدہ نہ بنائیں یہ ہماری بقا کی جنگ ہے اس بقا کی جنگ میں اگر کوئی بچے گا تو ہم سب بچیں گے ورنہ کوئی بھی نہیں بچے گا کوئی بھی نہیں بچے گا کوئی بچ ہی نہیں سکتا ہے اس جنگ میں میں اپنے قوم کے استاد دانشور ٹیچر صحافی ان سب سے مخاطب ہوں کہ کوئی ہمیں باہر سے آ کر نہیں پڑھانے والا میں ہم ٹیچر سے مخاطب ہوں کہ جائے بلوچستان کے اسکولوں کو فعال کریں جائے ہمارے بلوچ بچوں کو پڑھائیں میں ہم ڈاکٹر سے مخاطب ہوں جو شاید اپنی زندگی کو بیرون ملک کہیں سیٹل لائف دیکھنا چاہتے ہیں ان کو کہتی ہوں میں کہ بلوچستان کے لوگوں کو آپ کی سب سے زیادہ ضرورت ہے آئے اپنے بلوچستان میں اپنے لوگوں کا علاج کریں
اور دوسری بات میں ان دانش پروں ان استادوں سے کہتی ہوں کہ آئیں اور بلوچستان پر بلوچ تحریک پر لکھیں کہ کس طرح پنجاب نے بلوچ عورتوں کی عصمت دری کی، لکھیں کہ کس طرح پنجاب نے اس ایک پوری قوم کو دہشت گرد قرار دیا، لکھیں کہ پاکستان کی ریاست میں ہر ادارے نے بلوچ نسل خوشی میں اپنا کردار ادا کیا، عدلیہ نے 144 نافذ کیا کم وقتوں میں، دیکھو تو صحیح کتنے ڈرتے ہیں یہ، کتنے ڈرپوک ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ بلوچستان میں 144 1948 سے نافذ ہے۔ تھریٹ الرٹ تو جاری کرنا تھا نا، تھریٹ تو ہے نا، آپ سب سے تھریٹ ہے، آپ سب سے، آپ کو مفلوج کرنے کے لیے، آپ کو غلام کرنے کے لیے ریاست نے اپنی ہر مشینری کا استعمال کیا، لیکن آج وہ خوفزدہ ہے، خوفزدہ اس لیے ہے کہ آپ سب لوگ پھر سے اٹھ کھڑے ہوئے ہو، آپ سب لوگ وہ بنیادی سوال کر رہے ہو جو نوروز خان نے کیا تھا، جو بالا اجمری نے کیا تھا، جو بانو کریمہ نے کیا تھا، سوال وہی ہے، ریپیٹ ہوتے جا رہے ہیں، ریپیٹ ہوتے جا رہے ہیں۔ ہم نے اپنا کام کر لیا ہے، ہم نے اپنے آنے والی نسل کو، ہم نے جس طرح بلوچستان کے چپے چپے سے عورتیں نکلی، بچے نکلے، میں ریاست کو بولتی ہوں کہ تم ہار چکے ہو، اگر اس کے بعد تم اس تحریک سے جڑے ہوئے ہر شخص کو مار بھی دو تو مجھے یقین ہے یہ تحریک اس سے زیادہ تواناتے رہے گی، یہ تحریک اس سے زیادہ آگے بڑھے گی، تم جتنے مارو گے ہم اتنے نکلیں گے۔ کیوں پوچھتے ہو کیوں؟ تو بتا دوں کہ یہ ہمارا قومی مسئلہ ہے اور ہم اپنی قوم کی بقا، اپنی شناخت کی جنگ لڑ رہے ہیں، اور اس شناخت کی جنگ میں ہم اپنے حوصلوں سے تمہیں شکست دیں گے، وہ تمہاری تقویدار فوج کو ہم اپنے حوصلوں سے شکست دیں گے، یہ ہمارا ایمان ہے۔ اور وہ بلوچ جو آج یہاں موجود ہے ان سب سے میں کہنا چاہتی ہوں کہ ابھی آگے ایک بہت بڑا سفر باقی ہے، وہ سفر جو ہماری قومی شناخت کے بچنے کا سفر ہے۔ یہ سفر ہے کہا مارا شمارا ہم گرنچ بھول گئے، یہ سفر ہے کہا مارا شمارا وطی نیا میں درست فرق بیا کر گیا، ماش میں درستان گوشے کہ ہر جگہ گارو بے گوئے مردمانی کا اولستان بیائے دیما بیارے آئین دیما بیارے وقتی کے پاکستانی فوج شمیں لوگانی تو کا عرش کا عرش بدلا بوشتے پورا من بوشتے بلے بوشتے ہمیں مردمان گوشتا کہ پاکستانی ریاست یک دیوالے انچے سخت دیوالے کیا نہ پروشی بلے آئیر پروش دے گئے، آئیر پروش ماں وطی ہر امت و اسلاش دیا، آئیر پروش دیا میں اس میں مستری کاری من نزانا کہ چکر روش دیگا آستے منی زندگی اچ اور دیگا چکر روش پاکستان یہ روچہ جلی بل منا ایمانے تاکہ بلوچ استے بلوچستان استے شما جادو جائدہ دیما برے اور ہمیں اور مرچی یاد کری ہمیں اور پدا کھائے ای پشتا نشتگی مردم ای میں مردمان ایشانی ذات تاچر سیلانی تا بندہ میں اس میں باندھا تے وستا بندہ نوی شنی جادو جائد میں نو شمیں جادو جائدے ماں شمارا چارا لوٹا شمیں جادو جائدہ چون برے اور یک بے بلوچان یک بے اور آرہ ہوا بلوچ آرہ ماں ڈیکس کوڑے مردم کی شمارا جنگ آیا یہ خلاف ابھی یک بے یک بے منی کر رہا دیگا ایچ لیش میں وستا گوشا کے وستا پس من ہمیں گوشا کہ اسلام آبادا ماں کی نشتگی ما شمارا دیستا شمیں ہر روچ در آیک دیستا ما وش بھوتگی ما وشال بھوتگی کہ باندہ اسلام آباد اچھی بکان مارا یک راج ہے کیا دیم آباد لاتے گا پا انگریزی ہے کنا Dear world, you have been kept silent from decades on Baloch genocide. You have been a facilitator on Baloch genocide. Baloch has been facing systemic genocide from decades, where thousands of Baloch are enforcedly disappeared, and
and you keep your silence. You have kept your silence against these genocidal policies. Look at those people. These all are the victims of Pakistani state atrocities. They all want you to act upon your human rights. If there is a humanity left in this world, then you must come and intervene. You must ask the terrorist state of Pakistan that how they are exploiting Baloch resources, how they are killing the innocent Baloch people, how they have deprived us on our fundamental rights, right to live, right to freedom of expression. We want you to listen us. We want you to stop this silence. We want you to give us coverage. Our peoples are dying because of the Pakistani state atrocities. They are murdering us, they are butchering us. They didn't even left a single family without state violence. We urge you people that come and send your fact-finding mission to investigate the Pakistani state war crimes in Balochistan, to investigate that what funds you are giving to Pakistan in the name of terrorism. It has been exploited by killing of Baloch innocent people. Thank you. Baloch Raj. Ma pada shumara minnatu argoshi. Izal gulana minnatu argoshi. Uma mani imani taki Balochistan و بلوچ هستی شما می ورپاد کای ارزان ناید پادای منزانا بلی دیگران نیستی دیگران هیچ نیستی میگرا بس یکی رای آرا ہمیشه کی موتی مزمت مضبوط بکنی ما گوشو گاو منی ایمانی مرچی بچاری میتادا چک کا بازی مرچی اتروس سے ٹگا وٹی کین دنی کو کنشتا اتروس سے ٹگا ایرانا چھوڑ بکنا رستری فوجی آفتری میں سرا رستری فوجی اما فوج کے آیر گوشک بھی برو بلوٹے زالے گوشانا چک اے ریاست ہر روز کئی لوگے پاما لیا کرنا ہے نوے تئی سرا ڈیپینڈ کا جب پاکستان کے ظلم و ذاتی اور بربریت کی پاداش میں بنگلہ دیش آزاد ہوئے تو اس کے لیڈر شیخ مجیب الرحمان کو پوری دنیا کی قوموں نے مبارکباد دی کہ مجیب الرحمان تمہیں مبارک ہو کہ تم نے پاکستان جیسے فاشسٹ اسٹیٹ سے آزادی حاصل کر لی. مجیب الرحمان نے کہا کہ ہم نے آزادی تو ضرور حاصل کر لی ہے لیکن اب بنگلہ دیش میں ایک بھی کنواری لڑکی موجود نہیں ہے. یہ وہ مقام ہے جب بلوچ کو سوچنا چاہیے. یہ وہ مقام ہے جو بلوچ کو سوچنا چاہیے کہ اس کے آگے کا مستقبل کس چیز پر ڈیپینڈ کرتا ہے. آگے بڑھے, دشمنوں کو دکھائے کہ آپ یہ نہیں سوچنا کہ یہ بنگال ہے, آپ یہ نہیں سوچنا کہ یہ 1971 ہے, اور بلکہ یہ سوچنا کہ یہ بلوچستان ہے اور بلوچستان اپنے شہیدوں کی قربانی سے اپنے وطن کی رکھوالی کرے گا. آپ کی تمام پالیسیوں کے خلاف ویسے ہی کھڑا رہے گا جیسے وہ کھڑا تھا. ایک شعر, گار باں بیگوا باں طوفان با بلے ای شغانہ جت مکند منا کسے کہ پشت تک انزے تک مارا پشت تک انزگی نہیں پدا اچ بس مونین ہوئی کنراج ای نما منت وارو ولی خلوئی اب ننا خلیف ہوئی مفتے کے ننے خلیفے نو اگر خلیف ہوئی ہے مفتی کیا میں ننے خلیفے نو خلیف ہوئی اب تنخواہ دارنگا فوجی تے پار ہوئی ہے کہ نمی موسیوار تے نمی پتلون تے بنگلہ دیش نتا وہ اللہ کا بلوچستان. اور ہمارے اس دھرنے میں موجود شروع دن سے جب ہم نے یہ موومنٹ اسٹارٹ کی تھی, پی ٹی ایم کے ساتھی, پشتون تحفظ موومنٹ کے ساتھی, وہ ہمارے شانہ بشانہ کھڑے رہے, انہوں نے ہمارا ساتھ دیا. یہ تحریک ہر مظلوم قوم کی تحریک ہے. میں ان سے بھی یہی کہتی ہوں کہ اب ہمیں اس تفریق کو ختم کرنا چاہیے. اب ہمیں اپنے بلوچ پشتون نسل کشی کے خلاف یک
इन गिरफ्तारियों से आप पश्तून कौम की आवाज को रोक नहीं सकते। वो पश्तून माएं जब इस्लामाबाद में हमारे धरने में आते थे, उनके बच्चों को हम देखते थे, वो दर्द मुंसलिक है, वो दर्द एक है। जिस दर्द से पश्तून माँ गुजर रही है, उसी दर्द से बलोच माँ गुजर रही है। और हमारे इस दर्द का वजह सिर्फ और सिर्फ वही पाकिस्तानी फौजी है। जब दुश्मन एक है तो उसके खिलाफ हमें मुतहिद होकर इस मजम्मती जंग को आगे बढ़ाना है। और साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान में जो तहरीक चल रही है, वो लोग जो अपने खुददारियत के लिए निकले हैं, हम उनके साथ भी खड़े हैं। हम हर उस मजलूम कौम के साथ खड़े हैं। हम हर उस मजलूम की आवाज बनेंगे। बलोच हर उस मजलूम की आवाज बनेगा जो इस रियासती जबर, इसके गैर कानूनी, इसके गैर आईनी कामों के खिलाफ निकले हैं। बलोच यकजहती कमेटी आप लोगों की आवाज है, आप लोगों को उसकी आवाज बनना पड़ेगा, लेकिन अमली तौर पर आना पड़ेगा, उसका साथ देना पड़ेगा। इस रियासत को ये बताना पड़ेगा कि बलोच एक फ्रस्ट्रेटेड कौम नहीं है। ये अगर इतनी ताकत में यहाँ आ सकते हैं तो इससे ज्यादा ताकत अपने प्लेटफॉर्म बलोच यकजहती कमेटी को दे सकते हैं, तवानाई दे सकते हैं, अपने लोगों की तरबियत कर सकते हैं और वो आपके रियासती जबर से निकाल कर बलोच कौमी तहरीक में ला सकते हैं। हम दोबारा आएंगे, हम बलोचिस्तान के कोने कोने जाएंगे और हमारे मुतालबात अब भी वही रियासत को कहती हूँ कि अपने फौजियों को लगाम दो, जिबरी गुमशुदगी बंद करो, इन माओं के प्यारों को वापस लेकर आओ, अपने डेथ स्क्वाड्स को बंद करो, अपने डेथ स्क्वाड्स को खत्म करो और हर उस चीज को खत्म करो जो तुमने बलोचों के खिलाफ किया है। हम आपके सामने खड़े हैं और जब तक आप अपने फौजियों को लगाम नहीं देते, बलोच इसी तरह मुनज़्ज़म तौर पर आपके सामने खड़ा रहेगा। आप हमें डरा नहीं सकते। लाशें गिराएंगे, गिराएं और कितने गिराएंगे? लाशें गिरने से हम क्या कमजोर पड़ जाएंगे? आज आए किस किस को मारेंगे आप? जितने मारेंगे हम उतने निकलेंगे और हमारी हर नस्ल आपके खिलाफ सिर्फ मुज़म्मत का ही रास्ता अपनाएगी। बलोचिस्तान जिंदाबाद, बलोच जिंदाबाद। और फिर से मैं कहूंगी आप सब साथियों को कि जो पिटीशन हमने दायर की है उस पिटीशन को साइन करें और इस तहरीक के साथ जुड़े रहें। ये तहरीक हम आपकी तवानाई मांगती है। ये तहरीक चाहती है कि आप अपना सुबह शाम इस चीज पर खर्च करें कि कैसे आप बलोच तहरीक को बचा सकते हैं। और बलोच यकजहती कमेटी ये भी कहना चाहती है कि बलोच अपने अर्श शहीद का वारिस हो। 25 जनवरी 2014 पाकिस्तान ने एक बड़े बलोच नस्ल कुशी की पॉलिसी को दबाने की कोशिश की, जब तूतक होशदार से 170 बलोच परजदों की लाशें दरियाफ्त हुई। वो लाशें लावारिस नहीं है जिन पर आपने अभी भी अपने पहरेदारों को बिठाया है। उन लाशों की वारिस बलोच कौम है और आज उन लाशों को खराज अकीदत पेश करने के लिए और साथ साथ हर उस बलोच को जिसने इस कौमी तहरीक के लिए, इस कौम की बका के लिए अपनी जान दी, अपनी कुर्बानी दी, उनके लिए बलोच यकजहती कमेटी ऐलान करती है कि आज के बाद हर साल 25 जनवरी तूतक में जो इज्तिमाई कब्रें मिली थी उस दिन को हम बलोच नस्ल कुशी के दिन के तौर पर मनाएंगे और अपने शहीदों को याद करेंगे, उन लोगों को याद करेंगे जिनको आपने अपने टार्चर सेलों में मारा, जिनके जो जब शहीद हो रहे थे उन्होंने इस इनकलाब का ख्वाब देखा था जो आज मेरे सामने है। हम आपको याद दिलाते रहेंगे कि आपने हमारी कितनी नस्लें अपनी तोपों से उड़ाए हैं। हम आपको याद दिलाते रहेंगे कि हम कभी नहीं भूलेंगे अपने शहीदों को। हम हैं इज्तिमाई कब्रों के वारिस, जिनको आप देखते हो ना, वो बलोच की कब्रें हैं, बलोच नस्ल की कब्रें हैं, बलोच कौम की कब्रें हैं। बलोच अपने शहीदों के वारिस है। बलोच अपने शहीदों को कभी नहीं भूलेगा, ना आप लोगों को भूलने देगा।
بلوچ و بلوچستان سرجنگا منتوار منراج نعرہ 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 بلوچ نعرہ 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 بلوچ نعرہ بلوچستان نعرہ بلوچستان بلوچ نسل کشی بلوچ نسل کشی اینما میرتا نما قربانیتا نما بشمنینا نما داره برینا ملتوارد کنراج کنگم کنه نمه فخره من فخر کنا که شما اتنی رشد کرده میں ماتو گوارانی استاد کرده شما میں درد ہیچ نیا من گوشا که تما زندانا ببان بلے ای بڑی قومی اگر مناستے گڑازار رند بھی ما یقین ببان منا ہیچ پروانے منا ہیچ دکھ نہیں زندہ باد بلوچ راج پال دانا